ان کے لب رنگی کی مٹھابر تھی کہ جس نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شہباز رضا ہیں, یہ معلوم کرتے ہیں کہ قرآن پاک دکان سے خریدتے وقت اس کے پیسوں کو یعنی ریٹ کو کم یا زیادہ کرانا کیسا ہے. اصل میں یہ دیکھیں اگر آپ کی بجٹ سے زیادہ ہے یا دکان والے نے ریٹ زیادہ بتائے ہیں اور اس سامان کی قیمت اتنی نہیں ہے یعنی قرآن پاک کی, تو پھر اس میں ریٹ میں آپ اپنی حساب سے گنجائش کرانا چاہیں تو کروا سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور قرآن پاک کے جو ریٹ میں فرق ہوتا ہے نا, وہ اصل میں اس کے پیپر اور انک کی کوالٹی کے اوپر فرق ہوتا ہے. یعنی جتنا اس میں پیپر لو کوالٹی کا لگا ہوگا اس کے ریٹ اتنے ہی کم ہوں گے, اگر بلیک اینڈ وائٹ ہوگا تو اس حساب سے ریٹ ہوتے ہیں. اور قرآن پاک مارکیٹ میں جو پرنٹنگ والے ہیں وہ کلر بھی چھاپتے ہیں الگ الگ رنگ میں, اور اسی طریقے سے اس کی پیپر کی کوالٹی بہت بیسٹ بھی ہوتی ہے, وائٹنیس زیادہ ہوتی ہے, تو اس کے حساب سے اس میں ریٹ جو ہے نا وہ زیادہ ہوتے ہیں. اب اگر مثال کے طور پہ آپ کی بجٹ 500 روپے تک کا قرآن پاک خریدنے کا ہے اور آپ 1500 روپے والی ہارڈ کاپی دیکھیں گے, تو اس کا بجٹ آپ کم کرانے سے فائدہ نہیں ہے, کیونکہ اس کا بجٹ آپ کے رینج میں نہیں آ پائے گا. تو بہتر ہے کہ جتنی آپ کی رینج ہو آپ وہاں جا کر یہ بتا دیں کہ آپ کو کس قسم کا قرآن پاک چاہیے, یعنی اس کے حروف بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں, اور ترجمے والا ہو یا غیر ترجمے والا ہو, ساتھ میں آپ کا بجٹ اتنا ہے کہ اس رینج میں ہو تو آپ کو اتنے ہی نمبر کا قرآن پاک جو ہے وہ دکھا دیں گے جو آپ کے بجٹ میں آئے گا. پھر آپ کو ضرورت بھی نہیں پڑے گی کم بڑھتی کرانے کی, وہ آپ کو 2-3 کاپی دکھا دیں گے. اس کے پیپر کی آپ کوالٹی چیک کر سکتے ہیں کہ بھائی آپ کو یہ 500 کا پڑے گا, یہ 600 کا, یہ 800 کا, یہ 1000 کا, پھر آپ کو جو بھی اپنے بجٹ میں لگے آپ اس میں سے لے سکتے ہیں. پھر بھی اگر کسی آپ قرآن پاک آپ نے کوئی پسند کر لیا, مثال کے طور پہ کوئی 550 کا آپ اس کے اندر 500 روپے کرانا چاہتے ہیں یا پیسوں میں اوپر نیچے کرنا چاہتے ہیں, تو وہ کر سکتے ہیں, اس میں بھی کوئی حرج والی بات نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. اگر دکان والا اس کو یعنی اپنے ریٹ فکس کر کے سامان بیچتا ہے تو وہ اپنے ریٹ زیادہ بھی رکھ لیتا ہے کبھی کبھی سامان کے, تو اسی طریقے سے آپ اس میں تھوڑا کم کرا سکتے ہیں اگر آپ کی بجٹ میں نہیں ہے. تو دونوں باتیں آپ کو اختیار کر سکتے ہیں, یعنی کوالٹی وغیرہ دیکھ کے ریٹ طے کر سکتے ہیں, یا اپنے بجٹ کے حساب سے خریدنے کے بعد اس میں آپ پیسے کو اوپر نیچے کر سکتے ہیں. تو قرآن پاک خریدتے وقت اگر کوئی بندہ ایسا کرتا ہے کہ ریٹ کو کم بڑھتی کرے گا تو کوئی اس میں گناہ والی بات نہیں ہے. مگر یہ کہ اگر تھوڑے بہت اوپر نیچے کرنے سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا, 5-10 روپے کم کرانے سے کوئی فائدہ بھی نہیں ہے, اگر یعنی کوئی اتنا خاص بڑا فائدہ بھی نہیں ہے. اگر ریٹ میں زیادہ فرق آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ یہ جو ہے نا پروڈکٹ وہ 550-600 تک کی رینج کا ہونا چاہیے تھا اور دکان والے اس کو جو ہے وہ 800 روپے کا بتا رہے ہیں, تو آپ اس میں وہاں پہ کم کرا سکتے ہیں. اور کسی بھی سامان کو خریدنے سے پہلے سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس سامان کے ریٹ کو کم سے کم 3 دکانوں پہ کنفرم کرنا چاہیے, تو اس سے جو ہے بندہ مارکیٹ سے آگاہ بھی ہو جاتا ہے کہ اس سامان کا کیا ویلیو چل رہی ہے. دوسری بات, وہ نقصان سے بھی بچ جاتا ہے, کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ 100 روپے کا سامان کوئی ایک دکان والا زیادہ کا بتا رہا ہوتا ہے تو خود بندے کو یعنی 200 کا بتا رہا ہوتا ہے, اس کی مارکیٹ ویلیو صرف 100 روپے ہوتی ہے, تو وہ 200 روپے کے سامان کو کتنا کم کرا لے گا, وہ اگر 50 بھی کم کرائے گا تو 150 میں, تو خریدنے والے کو لگے گا میں نے سستے میں خریدا, حالانکہ وہ پھر بھی 50 روپے نقصان میں. تو اگر کسی بھی سامان کو آپ 2-3 جگہ پوچھیں گے, اسی طرح قرآن پاک کو جب مارکیٹ میں جائیں تو اگر کافی دکانیں ہیں وہاں پہ پبلیکیشن کی, تو آپ معلوم کر لیں, 2-3 کاپیاں چیک بھی کر لیں جو آپ کو پسند آئے, کوالٹی پڑھنے میں آپ کو سہولیت ہو, اس کے حرف بڑے ہوں, یہ سب چیزیں دیکھ کے مول بھاؤ کر کے 2-3 دکانوں پہ پتہ کر کے پھر آپ فیصلہ کر سکتے ہیں. تو اس میں آپ کو کم بڑھتی کرانے کی نوبت بھی نہیں آئے گی, اور جو ہے نا زیادہ آپشن ہوں گے تو آپ کو سہولیت بھی رہے گی خریدنے میں, اور آپ کو نقصان سے بھی بچ جائیں گے. یہ آپ ہر معاملے میں کر سکتے ہیں, کسی بھی سامان کو خریدنے سے پہلے, یہاں تک کہ پھل اور سبزی خریدنے سے پہلے بھی ڈائریکٹ ایک دکان پہ جا کے خریدنے سے بہتر ہے کہ 2-3 جگہ پہلے معلوم کر لیا جائے, اس کے بعد فیصلہ کیا جائے کہ کہاں کا سامان ریٹ کے حساب سے مناسب ہے وہاں سے خرید لیا جائے. پتھر میں اصل لالے پرنوار